الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تو پیارے بچوں آج ہم ویژن کے بارے میں بات کریں گے ویژن کہتے ہیں کھلی آنکھوں سے خواب دیکھنا وہ خواب دیکھنا جانتے بوجھتے ہوئے سمجھتے ہوئے کہ آپ نے آنے والے کل میں کیا بننا ہے یہ صرف خواب آپ کے دماغ میں ہوتا ہے لیکن لوگوں آپ پھر اس خواب کو پورا کرنے کے لیے آپ نئے نئے خیالات سوچتے ہو آپ کے دماغ جو ہے اس کی گروتھ ہوتی ہے آپ اپنے گول سیٹ کرتے ہو اور آپ اپنی کامیابی حاصل کرنے کے لیے محنت کرتے ہو آپ اپنے اصول اور ضوابط زندگی کے طے کرتے ہو کہ آپ کی کچھ اقدار ہوتی ہیں جن کو آپ نے لے کے چلنا ہے آپ کا کچھ جو ہوتا ہے وہ مشن ہوتا ہے جس کے جو رستہ اختیار کرنا ہے مثلا آپ نے ہمیشہ سچ بولنا ہے آپ نے کردار کو سٹرانگ بنانا ہے آپ جو ہے پھر وقت ضائع نہیں کرتے آپ فوکس ہوتے ہو آپ روز کا ایک سیڑھی اپنے ویژن کو حاصل کرنے کے لیے چڑھتے ہو پھر آپ کے پاس اس طرح صوفے پہ لیٹ کے وقت ضائع کرنے کے لیے نہیں ہوتا پھر اپنا کام آپ جو ہے نا وہ صرف کھانے پینے آپ کی زندگی کا مقصد نہیں ہوتا پھر ایسا نہیں ہوتا کہ کتاب آپ کے سامنے کھلی پڑی ہو اور آپ اس پہ سر رکھے سو رہے ہو آپ سستی اور کاہلی کی یہ ساری چیزیں چھوڑ دیتے ہو پھر آپ رات کو جاگتے ہو راتوں کو کس لیے جاگتے ہو ٹی وی انٹرنیٹ اور فیس بک پہ نہیں بلکہ اپنے ویژن کی تکمیل کے لیے پڑھائی کے لیے علم حاصل کرنے کے لیے اللہ کے حضور دو رکعت سجدہ کر کے اللہ سے دعا مانگنے کے لیے تو پیارے بچوں اپنا انتخاب کرو کہ با مقصد زندگی گزارنی ہے اور اس با مقصد زندگی کے لیے روز پہلا سبق یہ ہے کہ اللہ سے کنیکٹ ہو جاؤ قرآن کو اس زبان میں پڑھو جو آپ کو سمجھ آتی ہے کیونکہ اللہ رب کائنات ہے جس کا شہنشاہ ہو گیا پوری کائنات کا پوری کائنات اس کے نیچے آ جاتی ہے اور پھر اللہ کے نے کہا کہ میرے نبی کی پیروی کرو جو کامیاب ہونا چاہتا ہے دنیا اور آخرت میں وہ میرے نبی کو فالو کرے اس کی پیروی کرے کیسے میرے نبی اٹھے تھے کیسے بیٹھے تھے کیسے معاملات کرتے تھے ایک علامہ اقبال کا شعر ہے کہ محمد سے وفات انہیں تو ہم تیرے ہیں جہاں یہ چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں تو آج ہم اپنے سبق کی طرف آتے ہیں کانسوننٹس اور ڈائیگراف اس میں سے ہم آج سی کے ورڈز کریں گے کہ وہ ورڈز جن میں سی کے آتا ہے سی کے مل کے ایک ک کی ساؤنڈ نکالتا ہے ک جیسے اب ہم آگے مثالوں میں دیکھیں گے آپ ان کو لک ایٹ دیم سے دیم کہو اینڈ رائٹ ڈاؤن تو ٹک ٹک ٹاک گوز دا کلاک آپ دیکھتے ہیں کہ گھڑی کی سوئیاں ٹک ٹک کرتی ہیں اور کلاک جو ہے وہ وقت گزرتا جا رہا ہے کویک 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 مدر ڈک سیڈ تو اس میں آپ دیکھیں آئیڈینٹیفائی کریں کویک اور ڈک میں سی کے ورڈز ہیں اب ہم اور جو ہیں مثالیں دیکھتے ہیں آپ ان کے اگر آپ کو سپیلنگ آتے ہیں تو بغیر دیکھے ہوئے لکھیں یہ کیا ہے یہ ہے کلاک تو کلاک میں سی کے آتا ہے اس کے سپیلنگ آپ لکھیں خود سے یہاں پہ ویڈیو کو سٹاپ کریں اور پھر آپ آگے چلیں شاباش تو کلاک ک ل ا ک تو آپ کو پتا ہے کہ سی کے جو ہے وہ مل کے ک کی ساؤنڈ نکالتا ہے کلاک یہ کیا ہے یہ بھی ہم پڑھ کے آئے ہیں یہ ڈک ڈ ا ک ڈک ڈک کہتے ہیں بطخ کو تو اب آپ ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں خود سے اس کے سپیلنگ لکھیں اور پھر اس کے بعد اس کا جواب چیک کرتے ہیں تو یہ ہے ڈک آپ بھی ڈک کی طرح بن جاؤ جو پرسکون رہتی ہے لیکن اس کے پاؤں نیچے ہمیشہ چل رہے ہوتے ہیں تو یہ ہے ٹیتھ اب ٹیتھ میں ہم نے دیکھا تھا کہ اس میں تو ک کی ساؤنڈ ہی نہیں ہے تو ٹیتھ میں ٹ ای تھ تھ کی ساؤنڈ ہے ٹیتھ اس میں تو سی کے ورڈز نہیں آتے ٹھیک ہے ٹیتھ لیکن ہم اس کے سپیلنگ سیکھ چکے ہیں اور یہ کیا ہے یہ آپ پاؤں میں پہنتے ہیں اس کو ساک کہتے ہیں ساکس پیئر کیونکہ اللہ نے ہمیں دو پاؤں دیے تو ہم پیئر یوز کرتے ہیں یہاں پہ ویڈیو سٹاپ کریں اور اس کے سپیلنگ لکھیں ساک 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 کہتے ہیں جراب کو تو جراب میں بھی ہم نے دیکھا کہ سی کے جو ہے وہ آیا ہے پھر یہ ہے کیا فش فش جو ہے اس میں تو ف ای ش کی ساؤنڈ ہے تو اس میں سی کے ورڈ نہیں آتا تو یہاں پہ ویڈیو سٹاپ کریں لیکن آپ فش کے سپیلنگ سیکھ چکے ہیں خود سے لکھیں آپ کے پکے ہوئے یا نہیں تو یہ ہے فش ف ای ش فش اب فش جو ہے وہ مچھلی کو کہتے ہیں اب یہ کیا ہے اس بچے نے اپنے کس پہ ہاتھ رکھا ہوا ہے نیک کے اوپر گردن کے اوپر تو نیک میں آتا ہے ن ا ک نیک تو آپ یہاں پہ ویڈیو سٹاپ کریں خود سے لکھیں اور پھر اس کا جواب چیک کرتے ہیں نیک میں ن ا ک سی کے آ گیا تو یہ ہے نیک نیک گردن کو کہتے ہیں پھر ہے
ये क्या है ब्रिक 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 वॉल्स भी बनती हैं ब्रिक जो है वो बहुत सी जगह पे इस्तेमाल होती है तो ब्रिक ईंट को कहते हैं बर ई क ब्रिक तो ब्रिक के स्पेलिंग लिखे शाबाश हाँ गुड तो इसमें आ गया आपका सी के ब्रिक ब्रिक कहते हैं ईंट को और ये क्या है बेंच पार्क्स में भी पड़ा होता है आपके स्कूल में भी बेंच पड़े होंगे जिनके ऊपर आप बैठ के पढ़ते हैं तो बेंच को उर्दू में भी बेंच ही कहते हैं यहाँ पे वीडियो स्टॉप करें इसके स्पेलिंग लिखे इसमें तो ब अ न च है बेंच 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 में भी सी एच आता है सी के नहीं आता अब आप एक एक्टिविटी करें कि जितने सी के वाले वर्ड्स हैं उनको इकट्ठा लिखें और फिर उसका जवाब चेक कर लें तो प्यारे बच्चों अपनी ज़िंदगी में आसानियाँ खुशियाँ बांटना शुरू करें अल्लाह तुम्हें दे रहा है तो तुम देने से क्यों डरते हो जो अल्लाह आज दे रहा है वो कल भी देगा तो ट्रस्ट अल्लाह अल्लाह पे भरोसा रखें अपने ऊपर काबिलियतों पे एतमाद करें और जो कुछ भी है भली बात कहना स्माइल देना थैंक यू बोलना प्लीज़ कहना ये अपने इर्द गिर्द के लोगों को खुशियाँ बांटें।